ترك المراء وإن كان محقا، وأنا زعيم ببيت في وسط الجنة لمن حسن خلقه. پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں ایسے مومن کے لیے جنت میں گھر کا ضامن ہوں. کس کے لیے یا رسول اللہ؟ فرمایا، مظلوم ہونے کے باوجود خود جا کر ظالم سے معافی مانگے. بے بس تھا، مجبور تھا، اگلے نے ظلم کیا، غلطی کی، معاشرے والے نے منع کیا صلح نہ کرنا، اس نے تجھ سے زیادتی کی. اس نے دل میں سوچا، احساس پیدا ہوا، یار ظلم ہوا، زیادتی ہوئی، لیکن پھر بھی انسان ہے، میرے حضور کا امتی ہے، میرا مسلمان بھائی ہے. جا کر گیا گھر، معافی مانگی. معاشرے والے کہیں گے ناک کٹوا دی، برادری والے کہیں گے ناک کٹوا دی، بے عزتی کروا دی. پیارے حضور نے فرمایا، کل جب ساری خلقت جمع ہو، ساری مخلوق جمع ہو، میں اس شخص کو بلاؤں گا اور اس کو یہ عزت واپس کر کے دلواؤں گا. تو میرے عزیزو، سب سے ہاتھ جوڑ کر گزارش، خدا را اگر کسی کے ساتھ نہیں بولتے ہو تو صلح کر لو. میں نے حدیث سنائی ہے، میں نے حدیث سنائی ہے، خدا را صلح کر لو. دو بھائیوں کا اگر مسئلہ ہے تو اس مسئلے کو حل کرو، بہن کے ساتھ مسئلہ ہے تو اس مسئلے کو حل کرو، برادری میں کسی کے ساتھ مسئلہ ہے تو صلح کرو. پیارے حضور کی ضمانت میں آ جاؤ. آج سیاسی اگر کوئی یہاں کے کوئی دعویٰ کر دے اور ہمیں خوشخبری سنا دے، دل ہر کسی کا مطمئن ہوگا. ایم پی اے صاحب نے، ایم این اے صاحب نے، وزیر اعلیٰ صاحب نے یہ خوشخبری سنائی، یہ روڈ بنوائیں گے، یہ کام کریں گے، ہر خوش. لیکن ان کے وعدوں کا پتہ نہیں چلتا. یہاں وہ ذات وعدہ کر رہی ہے جو حق اور سچ ہے، کہ میں جنت میں گھر لے کے دوں گا جو مظلوم ہو کر بھی معافی مانگے، جو مظلوم ہو کر بھی معافی مانگے، میں جنت میں گارنٹی. اور مین مارکیٹ، بازار میں مین مارکیٹ کی قیمت زیادہ ہوتی ہے. یہاں حدیث کے الفاظ ہے، انا زعیم ببیت فی وسط الجنہ، میں جنت کے مین مارکیٹ میں جنت میں گھر لے کے دوں گا وہ شخص جو مظلوم ہو کر بھی معافی مانگے. تو نیت کرتے ہو؟ اللہ پاک ہم سب کو ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور میرے عزیزو، اللہ پاک آپ سب کو اپنے شایان شان اجر نصیب فرمائے. یقیناً آپ لوگوں کو دکھ تھا، ان بھائیوں کے دکھ میں آپ شریک ہوئے، تسلی ہے ان کے لیے، بہت بڑا صدمہ ہے. اللہ پاک ان لوگوں کو صبر جمیل عطا فرمائے، مرحوم کی اللہ پاک کامل مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے. میرے عزیزو، مسلمانیت نام احساس کا ہے، یہی احساس